This news is sponsored by On Desi Site Marketplace in your hand. پیرس میں پاکستانی ٹرک آرٹ کی ورکشاپ کے انعقاد سے شرکا لطف اندوز۔ پیرس میں گزشتہ روز پاکستانی ٹرک آرٹ کی ایک خصوصی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ہاتھ سے پینٹ کردہ پیچیدہ نمونوں اور ڈیزائنوں کو متعارف کروایا گیا۔ اس ورکشاپ کا انعقاد پاکستان ہاؤس میں کیا گیا تھا۔ اس ورکشاپ کی میزبانی جناب معین الحق سفیر پاکستان برائے فرانس کی اہلیہ محترمہ فرا معین نے کی۔ ورکشاپ کے شرکا، جن میں فرانسیسی عہدے دار، انجمن بیونو فرانس، سفارتی کور کی خواتین شامل تھی، جن کو پاکستانی ٹرک آرٹ کے پس منظر اور ارتقاء کے بارے میں تفصیلی آگاہی فراہم کی گئی۔ شرکا کو بتایا گیا کہ ٹرک آرٹ صرف گاڑیوں کو سجانے تک ہی محدود نہیں، بلکہ اب اسے مختلف قسم کی مصنوعات، مثلاً ہینڈ بیگ، جوتے، کپڑے، سجاوٹ کی اشیاء اور فرنیچر پر بھی کیا جا رہا ہے۔ شرکا نے اس ورکشاپ میں گہری دلچسپی لی اور ٹرک آرٹ سے تیار شدہ مختلف اشیاء، جن میں خصوصی طور پر خوبصورتی سے سجائی گئی کار کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا۔ شرکا اپنے ہاتھوں سے ٹرک آرٹ کا کام کر کے لطف اندوز ہوتے رہے۔ بعد ازاں مہمانوں کی پاکستانی روایتی کھانوں سے توازو کی گئی۔ فاصلہ رکھیں ورنہ پیار ہو جائے گا۔ It's saying to the other drivers, keep your distance or you'll fall in love. What's it found on these trucks? The parrot is recognized as a symbol of humor coupled with intelligence. I hope that this makes sense. I'll be here, I'll come around to help you and you can ask me later. On Desi TV, Paris, France.